وورس اكي كور اسي صاف واركار تي وشو يشي نيمن تبي ابيج بسم الله شو مو تراوس اف ماس تور بسم الله السلام عليكم وورس ويلكم باك ان اور چینل مسکان فوڈ فیوژن آئی ہوپ آپ سبھی ٹھیک ہوں گے آپ کی دعا سے ہم بھی الحمد للہ ٹھیک ہے کل ہم گئے تھے جنگل تو وہاں سے ہم نے لائے تھے شاجکن اور ساتھ میں کچھ ہری سبزی بھی لائی یہ ہے وہ چیز یہ آپ دیکھ سکتے ہو اس کو ہم کہتے ہیں اپنی بھاشا میں کشمیری میں اس کو ہم نیمن کہتے ہیں اور اس کو کچھ لوگ لیسوا بھی کہتے ہیں اور یہ جو ہے دوسری اس کو ہم کہتے ہیں ابج اور اس کو کہتے ہیں ہولا بھی اس کا نام ہے ہولا ابج بھی اس کا نام ہے تو یہ کافی ٹیسٹی ہوتی ہے کیونکہ یہ نیچرل ہے یہ دیکھو اس کو ابھی بھی جنگل کا وہ جو جنگل میں ہوتی ہے وہ پیڑوں پہ یہ دیکھو ابھی بھی ساتھ ہے تو اس کو ہم پہلے صاف کرتے ہیں اس کے بعد اس کو ایک بڑھیا سی ریسیپی بناتے ہیں اور آپ سے شیئر کرتے ہیں آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گی آپ ویڈیو میں بنے رہے اس کو ہم کریں گے اس طریقے سے صاف یہ دیکھو یہ وائٹ والا جو پورشن ہے اس کو کٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ زمین کے اندر ہوتا ہے تو یہ تھوڑا سا کٹ چاہیے پھر اس کو کرتے ہیں چھوٹا چھوٹا ویورس اکی کور اسی صاف وارکار تو وچو اسی نیمن تو بے ابج یہ جنگلچ اخ سبزی تو اسو واریا نا اس پتہ تھی واریا آسن اس مز بے خبر دے تو واریا آسن خبردار مگر یہ اخ واریا میٹھ تو مزدار ریسیپی گسن بے چی بالکل پیور بالکل چی بالکل نیچرل چی اس مز کہ ملاوٹ تو آز ہاؤ بتائی ام چی برجی بناون کہ نیمن ابج ام برجی کہ بناو اس تو پکو کرو سٹارٹ ام خطر لج اس کڑائی و تراو اس ات مز تیل بسم اللہ کر مسٹرڈ تیل بسم اللہ فالتو دل کر جو استعمال زیادہ مسالہ دار بناونا اسی کی واریا میٹ تو مزہ دار بنی مسالہ وری تے تیل کو گرم تراو سے گند گند کرو نہ اس کو پچھائی یہ ٹرانسپیرنٹ گسن کلر جس گولڈن براؤن گسن تو تیم خطر کیا کرو اس تراو اس نم اوڑ چمچے تھوڑا سا نون تاکہ یہ جلدی جلدی گنڈ گو سون تیار تھی وچو یہ گو اصل پر فرائے آج گو کلر چینج تو وہ تلو اسی سبزی تراو اس مز بسم اللہ یہ چھ لو یہ چھ تک آپ سے چھل کہیں کی ضرورت یہ چھ ایک نارمل آپ سے دیکھ تو چلی یہ چھن بہ دن تہ کہیں کی ضرورت کیا یہ چھ وریا لو اس چھن اپ یہ فارمل کی کرنے ضرورت کیوں بڑ سون ہو یہ چھ وریا لو تو وچو یہ کتا شرنگ جس نے تے جو پانی پائی یہ کتا لو چھ یہ لو شرنگ گسنے بڑی کم ٹائم ہو گسی تیار وری ہم یہ استعمال دار ان چھ خاص آسان جنگل کے ان چھن فار ایور آسان کہیں نہ چھ اویلیبل آسان مارکیٹ وغیرہ ان چھ جنگل سی مست دے چھن سیزنیبل آسان تی وچ ویور تی وچ یہ کوتا شرنگ گو تی وچ تھوڑا سا روز میں کوانٹیٹی یہ گو وری زیادہ شرنگ مطلب یہ اس وری لو یہ دن تراو اس اس نون ٹیسٹ مطابق ترجو تی نون اس بسم اللہ یہ چھ کمی تھوڑا سا تو اس تی کرو اتھی پر نون ایڈ تم پتہ تراو اس لیدری چمچے آ تھوڑا سا تو وہ تراو اس مسال گرم مسال وہ تراو اس مرچاں گن ٹیسٹ مطابق ترجو تی تو کم زیادہ تو پیاس کرے تو وہ کرو اس مکس چلی مسال کرو مکس جنگ لوگ کہتے سن چاہتا ہوں سکتے پیور آسا سکتے ہلدی آسا تو اگر کس کس آس اویلیبل گسا تو اما ہم یوز گس خوب کرم اگر آسا نہیں اویلیبل کی تو کیا حق ہوگی تو اگر کس گسن اویلیبل جتنا ہو سکتا ہے اتنا لاؤ اور ان کا انجوائے کرو تو بچو یہ کو تشرنگ کو تراؤس آب گتر تھوڑا سا میں مسال گسن تیار تراوس وی آب ام پتہ تراو اس مز ٹھول کی اس بناوی نیمن بورجی اس کا انڈے کی بورجی بناوان ٹھول بورجی تتھے پہ بناو اسی میں بورجی یہ واریا میٹھ تو اس تیارس خطر واریا بینیفیشل ہاں تروس تو زٕ ترٛےٚ منٹ کرو اس ویٹ یوتانۍ یہ آب ژمہِ اتھ آب ژمنک چھُ اسہِ ویٹ کرُن تھوڑا سا ویٹ کرو تاکہ یہ آب ژمہِ اصل پٲٹھۍ تمہِ پتہٕ کرو أسۍ باقٕے پروسیس تُہۍ وٕچھِو یَتھ گوٚو یُس اَسہِ یہِ رَس خٲطرٕ ہَن اَکھ ترٛایہِ یَتھ یہِ گوٚو شرٛنٛک وارٕ کارٕ اَصٕل پٲٹھۍ گوٚو یہِ شرٛنٛک تہٕ تُہۍ وٕچھِو وۄنۍ ترٛاوو أسۍ اَتھ منٛز ٹھوٗل بِسمِ اللہ
करुन असल पट मिक्स तो करुन अति ठूलस मजे से के टाइम तैयार मसाल छ अच्छा त्रेमे तो वुछु तुम व्यूवर्स दोन मिनटन कोर असि यत सत कुक तुम वुछु सही नेमन बुर्जी आज गई मीठ तो मजदार तैयार तो मे मे तह ज्यादा पसंद तुम वो कर्ज खूबसूरत बने ये चट सत करो इफ्तार सर्व यह नेचुरल हेल्दी वह मीठ तो अति सनो आज इफ्तार रेसिपी बनो चट सर्व कर मे मे तह ज्यादा पसंद तुम वो यह कर्ज खूबसूरत बने तो अगर तुम पसंद आमत मे चैनल कर सब्सक्राइब पेज करो फॉलो तो बेहे कर पे कमेंटन मे दीजिए जरूर पन राय तो तमखो बेहन वीडियो में तो अल्लाह हाफिज़।